اسلام علیکم فرینڈز، چینل پر ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید۔ فرینڈز، پولیس کے محکمے میں بڑی ہی شاندار نوکریوں کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ کون کون سے جابز ہیں، کون کون سے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، اپلائی کرنے کا مکمل طریقہ کر کے سب کچھ میں آپ کو اسی ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ تو اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی سبسکرائب پر کلک کر کے ساتھ میں لگے بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ بات کی جائے جابس کی تو یہاں پر ان کا جو آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ لکھا ہے ڈپٹی کمشنر سوابی کے دفتر میں کانسٹیبل کی چند اسامیاں خالی ہیں جن کو پر کرنے کے لیے ضلع سوابی کے سکونتی افراد جنہوں نے کانسٹیبل امتحان پاس کیا ہو اسے سادہ کاغذ پر اشتہار کی شاعت کے 15 دن کے اندر اندر درخواستیں مطلوب ہیں۔ خواہش مند افراد درج ذیل شرائط پر پورا اترنا ان کا لازمی ہے اور تمام اہل درخواست گزاروں کو ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے مطلع کیا جائے گا۔ تو جاب کی تفصیل جان لیتے ہیں۔ یہاں پر کانسٹیبل کی جاب ہے جس کا بی پی ایس ہوگا 9 اور اس میں ایج لمٹ کی بات کی جائے تو 18 سے 35 سال تک لوگ اس جاب میں اپلائی کر سکیں گے۔ اس میں اگر کوالیفیکیشن کی بات کی جائے تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں انٹرمیڈیٹ یا مساوی تعلیمی قابلیت کسی بھی تسلیم شدہ ادارے سے پاس کیا ہوا ہو اور کانسٹیبل امتحان پاس کیا ہو، پٹواری امتحان پاس کیا ہو، دفتر ڈسٹرکٹ کلیکٹر میں متعلقہ ضلع رجسٹریشن جو ہو وہ اندراج ہونی چاہیے۔ تو یہ جاب تھی اور اب بات آتی ہے کہ آپ نے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے۔ سمپل، آپ نے ایک سادہ کاغذ لینا ہے، کاغذ اس پر آپ نے اپنی اپلیکیشن لکھنی ہے، اپلیکیشن لکھنے کے بعد اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ اٹیچ کرنے ہیں اور اپنی قابلیت وغیرہ سب کچھ آپ نے ڈیٹیل سے لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد جو ہے آپ نے اس ایڈریس پر 22 ریڈ آ کے 22 ریڈ ٹی سی سینڈ کر دینی ہے۔ درخواست دفتری اوقات میں ڈسٹرکٹ قانونگی سوابی کے دفتر میں جمع کیے جائیں یا 22 ریڈ ڈاک بھیجی جائیں۔ تو آپ نے اگر دور ہیں تو آپ 22 ریڈ ڈاک بھیج سکتے ہیں، اگر نزدیک ہیں تو آپ جو ہے وہ جمع بھی ہاتھ سے کروا سکتے ہیں۔ تو یہاں پر یہ ایڈریس دیا گیا ہے ڈسٹرکٹ قانونگو، یہ ایڈریس ہے۔ یہاں پر آپ نے اگر دور سے ہیں تو آپ نے 22 ریڈ ڈاک بھیجنی ہے، اگر پاس ہیں تو آپ خود جا کر بھی اس ایڈریس پر اپنی اپلیکیشن جمع کرا سکتے ہیں۔ اسی طرح مزید گورنمنٹ جابس کے اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب پر کلک کر کے ساتھ میں لگے بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔